أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته، اب یہاں پر کیا ہے، لہب وامرأته بھی بول سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پر اگر ہم یہاں پر سٹاپ نہیں کریں گے تو کیا بن جائے گا، لہب وامرأته، لیکن جب یہاں پر ہم سٹاپ کریں گے لہب اینڈ دین وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.